میں جس کے پردے کی حالت کیا ہے کہ کیا مطلب یہ ہوگا عیسیٰ علیہ السلام کی ماں جنت میں داخل ہوگی رب فرمائے گا جانے دو، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں جنت میں جائے گی رب فرمائے گا جانے دو، حضرت آدم علیہ السلام کی بیوی حوا جنت میں جائے گی رب فرمائے گا جانے دو، ہر نبی کی ایمان والی بیوی جنت میں جائے گی، لیکن جب بات بیوی فاطمہ کی آئے گی، جب بات کملی والے کی شہزادی کی آئے گی، فرشتہ کہے گا بیوی فاطمہ رب فرمائے گا ہاں تم تو بھی تیرا بیٹی کی تھی، سبحان اللہ،